بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عماد مجید، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل۔ سپریم کورٹ سے بڑی خبر لے کر آپ خدمت میں حاضر ہوں۔ سپریم کورٹ نے بڑا حکم جاری کر دیا، نون لیگ بڑا کیس ہار گئی، حکومت خطرے میں پڑ چکی ہے۔ اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ مکمل خبر شیئر کروں گا، لیکن تفصیلات کی طرف چلنے سے پہلے، آگے بڑھنے سے پہلے اور آپ کو سپریم کورٹ کا فیصلہ سنانے سے پہلے، آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ مجھے پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، سارے نوٹیفیکیشن میں دبائیے گا تاکہ جو آنے والی نیوز اپڈیٹس ہیں آپ ان کو جان سکیں۔ اس خبر کی تفصیلات کچھ ہوئے کہ دیکھیں، اس ٹائم ایک ایک نشست جو ہے، چاہے وہ تحریک انصاف کی ہے یا مسلم لیگ نون کی ہے، دونوں کے لیے ایک ایک نشست جو ہے وہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تحریک انصاف اپنی کھوئی ہوئی نشستیں حاصل کرنا چاہتی ہے، اور تحریک انصاف والوں کی یہ بھی کوشش ہے کہ جہاں جہاں پر بھی کیسز چل رہے ہیں سیٹوں کے اوپر، وہاں پر وہ کیسز جیتیں۔ آج تحریک انصاف کے لیے ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے، اور سپریم کورٹ نے ایک بڑا حکم جاری کیا ہے اور بڑا فیصلہ جاری کرتے ہوئے، یہاں پر الکا این این 97 تھا جس کے اوپر نون لیگ کے رکن نے، جو اسمبلی تھے انہوں نے، رکن اسمبلی نہیں سوری، جو نون لیگ کے یعنی کہ کینڈیڈیٹ تھے، تو انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ دوبارہ گنتی کی جائے، تو ان کی جو ریکویسٹ ہے وہ سپریم کورٹ نے مسترد کر دی، اور جو پی ٹی آئی کی رکنیت ہے اس کو باہر رکھا، اور پی ٹی آئی کی جو جیت ہے اس کو بھی باہر رکھا۔ اس سے یہ ہوا کہ نون لیگ کیس ہار گئی اور تحریک انصاف جو ہے وکیل سوری کیس جیت چکی ہے۔ اور آپ کے ساتھ یہ بھی خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح ایک ایک سیٹیں اگر تحریک انصاف کے حق میں آتی رہی تو تحریک انصاف کی جو پوزیشن ہے وہ سٹرانگ ہو سکتی ہے، لیکن ہوگا کیا، آنے والے 10 سے 15 دن انتہائی اہم ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ افواج پاکستان زندہ باد۔